नाज़रीन इस्लाम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम सामीन इकराम, रमज़ानुल मुक़द्दस का ये मुबारक महीना अपने पूरे जोशो खरोश के साथ, अपने पूरे अक़ीदतों और रहमतों बरक़ात के साथ हमारे सामने हाज़िर खिदमत हुआ है। हम तमाम आलम इस्लाम, हम तमाम उम्मत मुस्लिमा बहुत ही खुशनसीब हैं कि हमें ये ऐसे मुक़द्दस और मुबारक महीने इबादत के लिए मुयस्सर हुए हैं। अपने गुनाहों को, अपने गुनाह सगीरा और गुनाह कबीरा को माफ़ कराने के लिए बहुत ही बड़ा ये ज़रिया है, जिसके बारे में रब ताला फरमाता है कि ये रमज़ानुल मुक़द्दस मेरा महीना है, लिहाजा इसमें होने वाली इबादतें, इसमें होने वाले रोज़े का अज़र मैं ही अता करता हूँ, मैं ही दूँगा। हम बहुत ही खुशनसीब लोग हैं जो हमें ऐसे महीने मुयस्सर हैं, ऐसे महीने में इबादत करने और अपने कबीरा सगीरा गुनाहों को माफ़ करने की सआदतें हासिल हैं। क्योंकि पूरे साल बहुत सारे लोग अल्लाह ताला की याद से गाफिल रहते हैं, शैतान के वसवसों में पड़ करके अपने खालिक हकीकी, अपने मालिक हकीकी से बहुत दूर जा चुके हैं। उनका दिल इतना सख्त हो चुका है कि वो अब अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर भी नहीं होना चाहते हैं, वो उसके हुजूर सजदे भी नहीं करना चाहते। अगर वो चाहते भी हैं तो शैतान उनमें ऐसा वसवसा और ऐसा घमंड और ऐसा दीन से दूरी बना चुका है कि वो चाह करके भी उस चीज़ को नहीं कर पाते हैं। बहुत बड़ी हमारी ये भूल है और हम इस चीज़ के कर्जदार हैं और गुनाह के बहुत बड़े सबबगार भी हैं। लिहाजा उन सारी बातों को भुला करके हमें इस रमज़ानुल मुक़द्दस के मुबारक महीने को अपनी तमाम नेकियों और भलाइयों से भर देने की कोशिश, पुरजोर कोशिश करनी है। क्योंकि रब ताला का फरमाने आलीशान है कि अल्लाह ताला का जो भी बंदा इस मुबारक महीने में इबादत करता है और अल्लाह के हुजूर, अल्लाह के से करीब होकर दुआए इस्तग़फ़ार पढ़ता है, दुआएं करता है, उसकी पिछली तमाम गुनाहें माफ़ कर दी जाती हैं। हम बहुत ही खुशनसीब लोग हैं जिन्हें हर साल इस मुबारक महीने में इबादत करने की सआदत हासिल होती है। और कुछ बदबख्त ऐसे भी हैं जो इसके इतने फ़ज़ाइल व बरक़ात, इतने इसके सिफ़ात होने के बावजूद भी इससे बहुत दूर हैं। वो मस्जिदों से बहुत दूर हैं, वो रोज़ों से बहुत दूर हैं, वो तरावी की नमाज़ों से बहुत दूर हैं। अल्लाह उन पर अपना रहम व करम फरमाए। लिहाजा मैंने इसी के हवाले से सियासित्ता की हदीस, सही बुखारी शरीफ की एक हदीस नंबर 1897 को पढ़ने की सआदत हासिल फरमाई, जिसमें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जन्नत की मुख्तलिफ दरवाज़े हैं। मतलब कि जन्नत के अलग अलग दरवाज़े हैं। इससे जाहिर है कि जन्नत कोई छोटी चीज़ नहीं है। जन्नत बहुत बड़ी है, जिसमें जाने के अलग अलग दरवाज़े हैं और वो अलग अलग लोगों के लिए हैं।
لہٰذا میں نے جس حدیث سے پاک کو پڑھنے کی سعادت حاصل فرمائی، اس میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان لسان ہے کہ جنت میں روزے دار روزے کی جو دروازے ہیں اس سے داخل ہوں گے، مجاہد جہاد کے جو دروازے ہیں اس سے داخل ہوں گے۔ میں نے سیاستہ شریف کی ایک حدیث، صحیح بخاری شریف کی ایک حدیث نمبر 1897 کو پڑھنے کی سعادت حاصل فرمائی، جس میں ہم تمام امت مسلمہ، ہم تمام مسلمانوں کے آقا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان لسان ہے کہ جنت کے مختلف سی دروازے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جنت کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، جنت بہت بڑی ہے، جس کے مختلف دروازے ہیں اور جن سے مختلف اعمال، مختلف نیکی کرنے والے لوگ اس میں داخل ہوں گے، اس کے ذریعے سے جنت میں داخل ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو نمازی ہوگا اسے نماز والی دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا، جو مجاہد ہوگا اسے جہاد والی دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا، جو روزے دار ہوگا اسے باب الریان والے دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم نے فرمایا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا کوئی ایسا بھی شخص ہوگا جو ان تمام دروازوں سے داخل ہوگا؟ کیونکہ جیسے کہ میں نے بتایا اور جیسے کہ اس حدیث مبارک میں بھی موجود ہے کہ جنت کے مختلف دروازوں سے مختلف قسم کے لوگ اپنے نیکیوں کے ذریعے سے اس میں داخل ہوں گے، اپنے اعمال کے ذریعے سے اس میں داخل ہوں گے۔ اس پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم کا فرمان کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا ان تمام دروازوں سے کوئی ایک شخص ایسا بھی ہوگا جو داخل ہوگا؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، البتہ مجھے امید ہے کہ ان میں سے آپ بھی ایک ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ اس حدیث مبارک سے ہمیں دو باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جنت میں مختلف سی دروازے ہیں، اور میرے علم کے مطابق جنت میں کل 8 دروازے ہیں، جن کی حیثیت الگ الگ ہے، مختلف سی ہیں، اور بتایا کہ ان دروازوں سے الگ الگ قسم کے لوگ، الگ الگ نیکی رکھنے والے لوگ داخل ہوں گے۔ اور چونکہ یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہمارے سامنے جلوہ فروز ہے، ہمارے سامنے سے جلوہ حاضر ہے، ہمارے سامنے اپنے تمام جوش و خروش کے ساتھ جلوہ گر ہے، لہٰذا یہ عرض کرنا لازم ہے کہ روزے دار جو اس روزے کے مبارک مہینے میں روزے کا اہتمام کرتے ہیں اور اس میں اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، دور رہتے ہیں، ان کے لیے، ان روزے داروں کے لیے جنت میں باب الریان نام کے دروازے ہیں، جس سے روزے دار داخل ہوں گے۔ اور
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں مجھے امید ہے ان میں آپ بھی ایک ہوں گے جو ان تمام دروازوں سے گزریں گے۔ اللہ اکبر! یہ شان ہے خدمت گاروں کی، حضور کا عالم کیا ہوگا؟ یہ شان ہے ابو بکر صدیق کی، تو ان کے آقا کا عالم کیا ہوگا؟ اس مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کا عالم کیا ہوگا؟ ان کی شانوں کا عالم کیا ہوگا؟ ہم دن و رات ان کی حمد و ثنا کرتے رہیں، ان کی تعریفیں کرتے رہیں، پھر بھی ان کے احسانات امت کبھی پورا نہیں کر سکتے۔ اللہ حافظ۔